सवाल ये नहीं है कि हम आगे बढ़ें, सवाल ये है कि जितनी ज़रूरत है आगे बढ़ने के लिए उतना आगे बढ़े हैं कि नहीं। आज की लड़कियां कल की माएँ हैं और अगर माएँ तालीम याफ्ता रहती है तो पूरा परिवार, पूरा समाज पढ़ लेता है। नीति आयोग की हालिया रिपोर्ट आई है जिसमें इक़्तिसादी तौर पर बिहार को निचले पायदान पर दिखाया गया है। इस पूरे मामले पे हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है माहिर इक़्तिसादियात और साबिक़ IAS ऑफिसर व आलमी बैंक के साबिक़ डायरेक्टर जनाब गुलरेज हुदा साहब। इनसे बात करते हैं। सर, पहले तो ETV भारत में आपका इस्तकबाल है। बहुत बहुत शुक्रिया। ये अभी जो नीति आयोग की जो रिपोर्ट आई है जिसमें बिहार को निचले पायदान पर दिखाया गया, और इस पूरे मामले को किस तरह से देखते हैं आप? ये जो रिपोर्ट आई है इसे मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के अंग्रेजी में कहा जाता है। ये दिखाता है कि सिर्फ जो ग़ज़ा है या जो कैलोरीफिक इंटेक है जिसपे पहले गरीबी के जो मेयार था या जो मापदंड था या जो इंडेक्स था उससे ऊपर उठ के ज़िंदगी में और भी जो अहम चीज़ें हैं जैसे तालीम है, सेहत है और ज़िंदगी गुजारने में जो दुश्वारियां होती हैं, इन सब को जोड़ के जो एक इंडेक्स निकाला है उसी इंडेक्स पे है। ये बात सही है कि जो स्टेट्स की जो रैंकिंग हुई है इसमें बिहार लास्ट पे है और ये हम लोगों को समझने की कोशिश करनी चाहिए कि इस सिचुएशन से, इस हालात से बिहार कैसे उभर पाए। अच्छा सर, बिहार में जो इक़्तिसादी सूरत हाल है और इसमें रुकावट आप कहाँ देखते हैं कि कहाँ पे रुकावट है? ये तो बहुत ही बड़ा सवाल है। बहुत माहिरान इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स इन लोगों ने एनालिसिस की है। बहुत लोगों का कहना है कि जो इनिशियल कंडीशंस हैं, जो शुरुआती दौर है, समझिए मॉडर्न एरा का बिहार, जो लैंड सिस्टम था हमारे यहाँ परमानेंट सेटल सिस्टम, उससे फ्यूडलिज्म को बढ़ावा दिया गया या एग्रीकल्चरल सेक्टर उससे बैकवर्ड हुआ। उसके बाद लोग आते हैं और कहते हैं कि आज़ादी के बाद जो इंडस्ट्रियलाइजेशन होना चाहिए था उसमें एक फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी आई, तो जो फ़ायदा मिलता बिहार को उस वक्त के वो नहीं मिल पाया और ये फ़ायदा वेस्टर्न इंडिया पे चला गया। और फिर लोग कुछ का कहना है कि कुछ नेचुरल कैलामिटीज़ यहाँ होते हैं, फ्लड्स भी आता है और ड्राउट भी आता है, और सबसे ऊपर ये लोग कहते हैं कि यहाँ की आबादी बहुत ही डेंस आबादी है। तो ये सब तो है, हिस्टोरिकल रीजंस हैं, पर हम लोगों को सोचना पड़ेगा कि इन सब परेशानियों के बावजूद हम लोग आगे कैसे बढ़ सकते हैं। पूरी दुनिया में आपने घुमा है, आप कई सफ़र आपके बाहर के हुए हैं। बिहार हुकूमत जो दावे करती है कि पहले के बनिस्बत बिहार बहुत आगे हुआ हर सेक्टर में, चाहे इक़्तिसादी तौर पे, माशी तौर पे, तालीमी तौर पे बिहार में बहुत बदलाव आया। क्या इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? ये तो सही बात है कि बिहार हम लोग भी देख रहे हैं बहुत सालों से, और पिछले 10-15 साल में बिहार, इसमें कोई शक नहीं है कि आगे बढ़ा है। सवाल ये नहीं है कि हम आगे बढ़े हैं, सवाल ये है कि जितनी ज़रूरत है आगे बढ़ने के लिए उतना आगे बढ़े हैं कि नहीं। हमारी जो इक़्तिसादी जो ताकत थी या जो इकोनॉमिक सिचुएशन थी, ये कोरोना से पहले से ढलान पे थी। 2016 के बाद से पहला चोट हमें लगा नोटबंदी से। नोटबंदी से बहुत डैमेज हुआ हमारे इकोनॉमी को। उसके बाद GST आया, जो लोगों का मानना है कि पूरे सही तरीके से उसको लागू नहीं किया, तो उससे भी एक नेगेटिव इम्पैक्ट था। तो दो समझिए कि इकोनॉमी पे वार पड़ चुका था, और उसके बाद सबसे घातक वार पड़ा है जो वो कोरोना का है, जब हमारे ग्रोथ रेट नेगेटिव हो गई है। और पूरे भारत के साथ बिहार पे भी बहुत गहरा चोट पड़ा है। पर अगर हम जोड़े कि ये जो पॉवर्टी इंडेक्स अभी आया है उसमें हम आखिरी पायदान पे हैं, मैं नहीं समझता हूँ कि ये डायरेक्ट रिलेशनशिप है। बिहार में बहुत सारी डीप रूटेड पुरानी बातें हैं जिस पे हम लोगों को काम करना पड़ेगा कि और गरीबी कैसे कम करें, और यहाँ के लोग को जो हम मुस्तकबिल देना चाहते हैं, जो फ्यूचर देना चाहते हैं, वो कैसे दें। तालीमी मामले में
اور سب کی بنسبت اقلیت بہت نیچے ہے. سچر کمیٹی رپورٹ نے بھی کہی ہے کہ بھائی مسلمان تعلیمی معاملے میں ہر معاملے میں پیچھے ہے. تو آخر اس کی ترقی کیوں نہیں ہو پا رہی ہے؟ کیا رکاوٹ کہاں ہے اس کی؟ پہلے سمجھیے پہلا سطر تو میرا جواب یہ ہوگا کہ اگر پورے سماج کی تعلیمی استر نیچے ہے تو جو اقلیتی سماج ہے وہ بھی بڑے سماج کا حصہ ہے، تو اس کی بھی یہ تعلیمی معیار جو ہے نیچے ہوگا. حالانکہ آپ سٹیٹسٹکس دیکھیے گا تو آپ کا کہنا صحیح ہے. یہاں بھی بہار میں بھی رپورٹس آئے ہیں، ریلیجن بیسس پہ ایجوکیشنل لیولز دیکھا جاتا ہے. اربن سینٹرز میں فرق زیادہ نہیں ہے مسلمز نان مسلمز میں، پر اگر جینڈر پہ دیکھیں کہ میل لٹریسی کیا ہے اور مسلم فیمیل لٹریسی کیا ہے تو کافی فرق ہے، قریب 4% 5% پوائنٹ کا ہے. اور اگر آپ رورل مسلمز کو بھی دیکھیں گے تو وہ بھی دیکھیں گے کہ جو ایوریج سٹیٹ کا لٹریسی لیول ہے اس سے نیچے ہے. تو میں تو ایک جنرل لیول پہ میرا جواب رہے گا اور ایک کمیونٹی لیول پہ ہے، سب غریب جھوج رہے ہیں اس سے. ہو سکتا ہے جو اقلیت ہے سماج ہے اس میں زیادہ غریب ہیں، اور کچھ ایسے بھی وجوہات ہو سکتے ہیں جو اقلیتیوں تک ہی محدود ہیں، جیسے ہماری کنزرویٹو سوسائٹی ہے. تو خاص کر کے جو بچیوں کو، عورتوں کو، لڑکیوں کو، جو گاؤں کی جو بچیاں ہیں جن کو آنی چاہیے آگے پڑھنے کے لیے، اتنے تعداد میں نہیں آ رہی ہیں دوسرے سماج کے بنسبت. اچھا سر، بچیوں کی بات آئی، مسلمانوں میں خاص طور سے اب بھی یہ شرح بہت کم ہے کہ لڑکیاں پڑھنے کے لیے بہت کم باہر نکل پاتی ہے. یہ کتنا ضروری ہے؟ لڑکیوں کو تو پڑھنا بہت ہی ضروری ہے. میں تو کہتا ہوں کہ اگر آج کی لڑکیاں کل کی مائیں ہیں، اور اگر مائیں تعلیم یافتہ رہتی ہے تو پورا پریوار، پورا سماج پڑھ لیتا ہے. تو خاص کر کے میں کہوں گا کہ لڑکیوں کو تو پڑھانا بہت ہی ضروری ہے. اور کیونکہ سماج ان کو نہیں پڑھاتا ہے تو ہم لوگ کو سمجھیے ڈبل محنت کر کے، دوگنا محنت کر کے لڑکیوں کو آگے بڑھا کے ان لوگ کو تعلیم دینے کی کوشش کرنی چاہیے. فاؤنڈیشن کے تحت آپ کام کرتے ہیں، لوگوں کے بیچ جاتے ہیں، اس کے مقاصد اور مشن کیا کیا ہے؟ تو آپ نے لڑکیوں کی تعلیم کی بات کہی، تو جب میں لوٹ کے آیا اور میں گاؤں میں رہنے لگا تو دیکھا تعلیم کا معیار بہت ہی نیچا ہے. اور جیسے میں نے کہا مجھے یقین ہے کہ اگر عورتیں تعلیم یافتہ نہیں ہوں گی تو سماج نہیں اٹھ پائے گا، اتھان نہیں ہوگا. تو اسی مقصد سے ہم لوگوں نے گاؤں میں ہائی اسکول، لڑکیوں کے لیے ہائی اسکول کھولنے کا اسکیم کیا ہے. ابھی تک 2 ہائی اسکول ہمارے بن گئے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ گاؤں کی لڑکیاں بھی پڑھ لکھ کے اتنی ہی کمپٹیٹیو بنے جتنے شہر کی لڑکیاں ہیں. بہت سارے سماجک رکاوٹ ہے، کم عمر میں شادی ہو جاتی ہے، لوگ لڑکیوں کے تعلیم پہ زیادہ توجہ نہیں دیتے ہیں، سوچتے ہیں، ایک سوچ ہے کہ ان کو پڑھانے سے کیا فائدہ ہے، ان کو تو شادی کر کے جا کے گھر سنبھالنا ہے. تو ان سب کو ایسے کانٹیکسٹ میں ہم لوگوں کو بچیوں کو آگے لا کے تعلیم یافتہ کرنا، پڑھانا بہت ہی ضروری ہے. اور ہم اپنے فاؤنڈیشن، حکمت فاؤنڈیشن کے ذریعے اسی کو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کہ آپ باہر رہے ہیں اور جس عمر میں ابھی آپ آ گئے ہیں، ظاہر سی بات ہے اکثر لوگ اس عمر میں آرام پسند ہوتے ہیں، آرام کرنا پسند کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی اب ہمیں سماج سے وہ ساری چیزیں مل گئی ہیں، اب مجھے کیا ضرورت ہے. اس کے باوجود آپ نے جو ایک مشن یہ شروع کیا، اس کی سوچ کیا شروع سے تھی، یا آپ نے اپنے آس پاس کی چیزوں میں کچھ ایسی باتیں لگی آپ کو جو آپ بیدار ہوئے کہ نہیں مجھے کچھ کرنا ہے سماج کے لیے؟ نہیں، یہ تو شروع سے ہی سوچ تھے. ہمارے والد صاحب جب حیات تھے تو وہ بھی بہت کام کرتے تھے، نوکریوں دلانا، تعلیم پہ. اور اس میں کوئی زیادہ محنت یا کوئی سیکریفائس کی بات لانا میں صحیح نہیں سمجھتا ہوں. یہ تو مجھے خوشی ملتی ہے، مجھے اچھا لگتا ہے. میں گاؤں میں رہتا ہوں، اپنے لوگوں کے ساتھ رہتا ہوں، اسکول چلاتا ہوں، لوگوں سے روز ملاقات ہوتی ہے. اور ایسا تو نہیں ہے کہ میں سڑک پہ سوتا ہوں، گاؤں پہ آرام سے ہی رہتا ہوں. تو یا میں واشنگٹن میں رہوں یا لوریا نندن گڑھ میں رہوں، مجھے تو ایک سا لگتا ہے. تو نیند، سکون والی نیند کہاں آتی تھی، واشنگٹن میں یا گاؤں میں؟ جب میں تھا واشنگٹن میں تو وہاں سکون والی نیند آتی تھی. اب جب میں گاؤں میں رہتا ہوں تو یہاں مجھے سکون والی نیند آتی ہے.
اور ملتے جلتے رہتے ہیں. آج کل کا تو زمانہ ہے, فون ہے, ویڈیو کال ہے, بال بچے جہاں بھی رہے سب سے بات چیت ہوتی رہتی ہے. تو اچھا لگتا ہے مجھے, اسی لیے میں رہتا ہوں لوریا, اپنے گاؤں میں رہتا ہوں. مجھ سے بات کرنے کے لیے شکریہ. بہت بہت شکریہ.